إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم ناظرین آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالی کے اچھے اچھے نام اور اللہ تبارک و تعالی کی اونچی اونچی صفات کے تعلق سے باتیں پیش کی جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنی اور اللہ تبارک و تعالی کی صفات اعلیٰ کے بارے میں علم حاصل کرنا کتنا عظیم علم ہے، اس علم کی کتنی اہمیت ہے، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ یہ علم اللہ تبارک و تعالی کے تعلق سے ہے، اور چونکہ اس علم کا تعلق اللہ تبارک و تعالی سے ہے اس لیے یقیناً یہ دنیا کا سب سے عظیم علم ہے۔ ہم تمام مسلمانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس علم کو اچھی طرح سے جانیں، اس کو سمجھیں، اور یہ علم حاصل کرنا، اس کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا، یہ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کی خیریت یعنی اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں پسند کر لیا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے ہم محبوب بندے ہیں، اللہ تعالی نے ہمارے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے، یہ اس بات کی بڑی واضح دلیل ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں یہ سب سے پہلے بات آتی ہے، جو حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث بار بار آپ سنتے رہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، کہ اللہ تبارک و تعالی جس سے بھی بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، جس کے بارے میں بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے، دین کی فقہ عطا فرماتا ہے، دین کی سمجھ میں اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنی اور اللہ تبارک و تعالی کی صفات اعلیٰ کی فقہ حاصل کرنا، اس کی سمجھ حاصل کرنا، یہ سب سے پہلے نمبر پر داخل ہے۔ اس لیے اس علم کی اہمیت ہمارے سامنے اس سے واضح ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے ناموں کو جاننا، اللہ تبارک و تعالی کی صفات کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی بہت اہم ہے کہ اس سے اللہ تبارک و تعالی کی محبت حاصل ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنے اس بندے کو محبوب بنا لیتا ہے جو بندہ اللہ تبارک و تعالی کے علم کو حاصل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے ناموں کے بارے میں جانکاری حاصل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی صفات کے بارے میں علم حاصل کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے جس میں یہ بات ہے کہ ایک صحابی بار بار سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ احد یہ پڑھتے رہتے ہیں، بار بار وہ پڑھتے ہیں، جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ انہا تعدل ثلث القرآن، کہ یہ سورہ اخلاص قرآن کے 1/3 حصے کے برابر ہے، یہ سورہ بار بار پڑھتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے دریافت فرماتے ہیں کہ آخر کیا بات ہے
کہ آپ یہ سورہ بار بار پڑھتے رہتے ہیں؟ تو کہتے ہیں وہ صحابی کہ چونکہ اس سورہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی صفات کا ذکر ہے، اس لیے میں اس سورہ کو پڑھنا پسند کرتا ہوں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمہاری اس صفت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تم سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کی محبت اگر حاصل کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت چاہتے ہیں میرے بھائیوں، تو آپ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام، اونچے اونچے نام، اسماء حسنہ، اچھے اچھے نام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کا علم حاصل کیجئے، اس کے بارے میں جانکاری حاصل کیجئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت آپ کو حاصل ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ اسماء حسنہ، اس کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ہمارے لیے اہم ہے کہ ایمان کے جو چھ ارکان ہیں، ان چھ ارکان میں سب سے پہلا رکن معرفت رب ہے۔ سب سے پہلی چیز، سب سے پہلا رکن ایمان باللہ ہے، اللہ پر ایمان رکھنا۔ اور اللہ پر ایمان رکھنے میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء کو جانیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے اچھے ناموں کو جانیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کا علم حاصل کریں۔ یہ ہمارے لیے انتہائی اہم ہے اور یہ ایمان باللہ کا سب سے اہم حصہ ہے۔ اس لیے ایمان باللہ کو جتنا مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اتنا ہی ہمیں اللہ تعالیٰ کی صفات کا علم حاصل کرنا ہوگا، اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے نام اور اللہ تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کا علم جتنا مضبوط ہوگا اور جتنا علم یہ پائیدار ہوگا، جتنا گہرا علم ہمیں حاصل ہوگا، ہمارا ایمان بھی اتنا ہی مضبوط ہوگا، ہمارے ایمان میں بھی اتنا ہی اضافہ ہوگا۔ اس لیے بھی یہ علم حاصل کرنا ہمارے لیے اہم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ہمارے لیے اہم ہے کہ یہ علم ہمیں جنت تک پہنچانے والا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہے، اِنَّ لِلَّهِ تِسْعَةً وَتِسْعِينَ اِسْمًا مِيَهْ إِلَّا وَاحِدًا مَنْ أَحْصَاهَا دَخَلَ الْجَنَّةِ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام، 100 میں ایک کم نام ہیں، جس کسی نے بھی ان ناموں کو یاد کیا، ناموں کو سمجھا، اس کے معنی کو سمجھا، اس کے تقاضوں پر عمل کیا اور ان ناموں کے ساتھ، ان ناموں کے حوالے سے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کا علم حاصل کرنا، یہ انسان کے لیے جنت میں جانے کا بڑا آسان اور سیدھا راستہ ہے۔ جنت میں جانے کے لیے ایک اہم کڑی ہے، ایک اہم سبب ہے جنت میں داخلے کا۔ اس لیے بھی ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے بارے میں ہمیں جانکاری حاصل کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ہمارے لیے اہم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنے سے بندے میں اللہ کی خشیت پیدا ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت اتنی ہی زیادہ ہوگی جتنا بندے کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات اعلیٰ کے بارے میں علم ہوگا۔ یہ علم جتنا گہرا ہوتا ہے، اللہ کی خشیت بھی اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد، انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت در حقیقت یہ علماء ہی کے حصے میں آتی ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت علماء کے پاس زیادہ ہوتی ہے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ علماء کے پاس اللہ تعالیٰ کی خشیت زیادہ ہونے کی، یا اللہ تعالیٰ کی خشیت ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کا علم زیادہ ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کا علم زیادہ ہوتا ہے،
اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں علم زیادہ ہوتا ہے، اور یہ علم جتنا مضبوط ہوتا ہے اور جتنا گہرا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ بات آئی اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ آپ کے تین صحابہ چاہتے یہ ہیں، آپ کے عمل کو سن کر کے انہوں نے اسے کم محسوس کیا، وہ لمبی حدیث ہے، میں پوری تفصیلات آپ کے سامنے نہیں بیان کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میرا مقصد یہاں صرف اور صرف آپ کے سامنے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنے کی جو اہمیت ہے، اس اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس حدیث میں یہ بات ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ صحابہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں کم عبادت کر رہا ہوں اور میری عبادت کو انہوں نے کم سمجھا ہے، تو آپ کہتے ہیں واللہ انی لاخشاکم واتقاکم للہ، انی لاعلمکم باللہ واتقاکم لہ، کہ یقیناً میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں علم رکھنے والا ہوں، اور اسی وجہ سے میرے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ بھی زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اور بندوں کے دلوں میں تقویٰ للہیت، خشیت، یہ صفت کب زیادہ ہوتی ہے؟ جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں علم زیادہ رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا علم ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کا علم ہوتا ہے، جتنا یہ علم گہرا ہوتا ہے اتنا ہی بندے میں اللہ کی خشیت بھی زیادہ ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت جتنی زیادہ ہوگی اتنا ہی بندے کے لیے یہ اہم ہے کہ بندے میں جب خشیت زیادہ ہے تو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ ڈرنے والا ہوگا، اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا زیادہ محبوب ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات علیٰ کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ہمارے لیے ضروری ہے کہ یہ علم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے بارے میں ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں علم حاصل کرنے کا حکم ہمیں قرآن میں دیا گیا ہے، خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ۔ اس معنی کی بہت سی آیتیں آپ کو صرف سورہ بقرہ میں مل جائیں گی، سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہوں پر یہ حکم دیا ہے کہ وَعْلَمُوا وَعْلَمُوا، اور وَعْلَمُوا اس کا معنی ہوتا ہے جان لو جان لو، اور اس کے بعد یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام ذکر کیے گئے ہیں، یعنی جان لو کہ اللہ تعالیٰ غنی ہے، جان لو کہ اللہ تعالیٰ حمید ہے، جان لو کہ اللہ تعالیٰ عزیز ہے، جان لو کہ اللہ تعالیٰ حکیم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ نام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان ناموں میں پائی جانے والی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کا یہ ذکر اور اس کا علم حاصل کرنا ہمارے اوپر فرض قرار دیا گیا ہے، کیونکہ یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا، اور جو حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے اس حکم کو ماننا، اسے تسلیم کرنا اور اس حکم کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا بحیثیت مسلمان ہمارے لیے ضروری ہے۔ اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے علم کی اہمیت ظاہر ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اس کائنات کی تخلیق کا مقصد بھی یہ بتایا ہے۔ قرآن میں سورہ طلاق میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی ذات ہے جس نے 7 آسمان پیدا کیے، اور 7 آسمانوں کی طرح 7 زمینیں پیدا کی۔ زمین کے لیے 7 کا لفظ تو استعمال نہیں کیا گیا، سباؤن کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا، لیکن ایسے الفاظ ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ زمین بھی آسمان کی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 بنائی، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ 7 آسمان اور اس کے جیسی زمین پیدا کی ہے،
یہ کائنات رب کائنات نے کیوں بنائی ہے، اس کی حکمت بیان کی، تو ارشاد ہے اللہ تبارک و تعالی کا، لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر، تاکہ تم جان جاؤ کہ بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے۔ یعنی اس کائنات کی تخلیق کا مقصد بتایا گیا کہ کائنات کی تخلیق اس لیے ہے کہ یہ انسان یہ علم حاصل کرے، یہ انسان یہ جان جائے کہ اللہ تبارک و تعالی کے ناموں میں سے ایک نام قدیر ہے، جس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے، اور اللہ تعالی کا علم ہر چیز کو گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور ہر چیز کو اس کا علم شامل ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی نے تخلیق کا مقصد بتایا ہے، کائنات کی تخلیق کا مقصد بتایا ہے، اسی لیے یہ بات کہی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا علم حاصل کرنا یہ وہ عظیم علم ہے جو اس کائنات کی تخلیق کا مقصد ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالی نے اسے کائنات کی تخلیق کا مقصد بتایا ہے، تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ اس علم کے حاصل کرنے کی اہمیت کتنی ہو جاتی ہے اور اس کا مقام کتنا اونچا ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنے کی اہمیت کا پتہ ہمیں اس سے بھی لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ علم حاصل کرنا ہمیں گناہوں سے بچاتا ہے، یہ علم حاصل کرنا ہمیں عبادات پر قائم رہنے، استقامت برتنے پر ابھارتا ہے۔ آپ خود بھی اس بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام کی زندگی کا مطالعہ کیجئے، سورہ یوسف میں یوسف علیہ السلام کے قصے میں آپ نے یہ بات پڑھی اور سنی ہوگی کہ یوسف علیہ السلام کو جب سات دروازوں کے پیچھے سات دروازے بند کر کے ان کے ساتھ بدکاری کا ارادہ کیا گیا، اس کے باوجود بھی وہ اس کے اوپر آمادہ نہیں ہوئے، وہ کون سی قوت تھی جو انہیں اس وقت اس برائی سے روک رہی تھی، کون سی قوت تھی؟ یہی اللہ تعالیٰ کے اسماء اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات پر ایمان اور یقین، یہی قوت تھی جو ان کو سات پردوں کے پیچھے بھی، سات دروازوں کے پیچھے بھی برائی سے روک رہی تھی۔ کیونکہ جو بندہ یہ جانتا ہے کہ چاہے ہم جہاں کہیں بھی ہوں، چاہے ہم جس حال میں بھی ہوں، چاہے ہم سات پردوں کے پیچھے ہوں، پھر بھی اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیکھ رہا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کا ایک نام البصیر ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں دیکھنے والا، اور دیکھنے کی صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے، اور دیکھنے کی یہ صفت بھی ایسی ہے کہ چاہے بندہ جہاں بھی ہو، جس حال میں بھی ہو، ہمیشہ اللہ کی نگرانی میں ہے۔ ظاہر سی بات ہے جس بندے کا یہ ایمان ہے، وہ بندہ برائیوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ چاہے ہم کتنا چھپ کر کے بھی برائی کریں گے، اللہ تبارک و تعالی کی نگاہ سے ہم محفوظ نہیں رہ سکتے، اللہ تبارک و تعالی کی نگرانی سے ہم بچ نہیں سکتے۔ جس بندے کا یہ ایمان ہے، جو بندہ یہ جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سمیع ہے، السمیع ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں سننے والا، جس میں سننے کی صفت پائی جاتی ہے، وہ جانتا ہے کہ اللہ تعالی ہر چیز کو سنتا ہے، ہماری زبان سے نکلی ہوئی کوئی بھی چیز، ہماری زبان سے نکلی ہوئی کوئی بھی بات اللہ تبارک و تعالی سے پوشیدہ نہیں رہ سکتی، اللہ تبارک و تعالی کے علم کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اللہ تعالی ہماری ہر بات کو سن رہا ہے، چاہے ہم کسی کے کان کے پاس لے جا کر کے اپنی زبان سے بہت ہی آہستہ بھی کوئی بات کہیں گے، اللہ تعالی وہ سنتا ہے۔ جس بندے کا یہ ایمان ہو، یقیناً وہ اپنی زبان کی حفاظت کرے گا، یقیناً وہ اپنی زبان کو محفوظ رکھے گا، اور زبان سے کی جانے والی ساری برائیوں سے اپنے آپ کو محفوظ کرے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنے، اللہ تبارک و تعالی کی صفات کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کا ایک اہم فائدہ ہے، اور یہ اس کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنا، اللہ تبارک و تعالی کی اونچی اونچی صفات کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ہمارے لیے اہم ہے کہ اس کی حیثیت اساس کی ہے، بنیاد کی ہے، دین کی پوری تعلیمات میں
اسماء حسنہ کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے اچھے نام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کے علم حاصل کرنے کی حیثیت ایک بنیاد کی ہے، اساس کی ہے، فاؤنڈیشن کی ہے، اور جو دوسرے اعمال ہیں، دوسری چیزیں ہیں، ان کی حیثیت بلڈنگ کی ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اس کے بارے میں فرماتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ ہر بلڈنگ کی ایک اساس ہوتی ہے، ہر عمارت کی ایک بنیاد ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے دین کی اساس، دین کی بنیاد، دین کی بلڈنگ کی بنیاد اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو جاننا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو جاننا اور اس پر صحیح ایمان رکھنا اور اس ایمان کے تقاضے کے مطابق اپنی زندگی گزارنا، یہ اصل اساس ہے، یہ بنیاد ہے۔ اور دین کے جو دوسرے احکام ہے، ان احکام کی حیثیت بلڈنگ کی ہے۔ کہتے ہیں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہ بنیاد جتنی مضبوط ہوتی ہے، اساس جتنی مضبوط ہوگی، اسی لحاظ سے اس پر تعمیر کی گئی عمارت بھی مضبوط ہوگی۔ اگر اساس کمزور ہے، بنیاد کمزور ہے، تو اس پر تعمیر کی گئی عمارت بھی کمزور ہوگی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا علم جتنا مضبوط ہوگا، اعمال کی عمارت بھی اتنی ہی مضبوط ہوگی، اتنی ہی پائیدار ہوگی۔ اگر یہ علم کمزور ہو گیا، اللہ تعالیٰ کی معرفت کا علم کمزور ہے، اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت بندے کو حاصل نہیں ہے، تو یاد رکھیے، اعمال کی جتنی بھی اونچی بلڈنگ اس کے اوپر بنا دی جائے، یہ پوری کی پوری بلڈنگ بڑی کمزور ہوگی، کیونکہ بنیاد کمزور ہے۔ جب بنیاد مضبوط ہوگی، اس پر اعمال کی بلڈنگ آپ تعمیر کرتے جائیں گے، جتنی بھی اونچی بلڈنگ لے جائیں گے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کیونکہ بنیاد مضبوط ہے تو بلڈنگ بھی مضبوط ہے، عمارت بھی مضبوط ہے، اور اعمال کی قبولیت بھی اسی کے لحاظ سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات اعلیٰ کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ہمارے لیے اہم ہے، یہ علم انسان کے جسم میں پائی جانے والی قوت کی طرح سے، انسان کے جسم میں قوت جتنی زیادہ ہوگی، جتنی زیادہ طاقت ہوگی، آدمی جتنا جسم کے لحاظ سے مضبوط ہوتا ہے، توانا ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، اسی لحاظ سے بیماریوں سے لڑنے کی طاقت، قوت مدافعت اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے، قوت مدافعت جتنی زیادہ ہوتی ہے، انسان کے پاس سے بیماریاں اتنا ہی دور بھاگتی ہیں۔ یہی معاملہ ہماری شریعت میں، ہمارے دین، ہمارے مذہب اسلام میں، یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا علم حاصل کرنے کی ہے، کہ یہ علم جتنا زیادہ ہوگا، جتنا مضبوط ہوگا، جتنا قوی ہوگا، اتنا ہی انسان کے اندر برائیوں سے لڑنے کی طاقت پیدا ہوتی ہے۔ یہ باتیں تھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کی اہمیت کے تعلق سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اچھے اچھے نام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اونچی اونچی صفات کے بارے میں، اور باتیں انشاءاللہ آپ کے سامنے اگلے ایپیسوڈ میں پیش کی جائیں گی۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔